अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नाज़रीन, एक सवाल आया है कि क्या गैर मुस्लिम फैमिली या गैर मुस्लिम वालिदैन को सदका दे सकते हैं। सवाल बहुत अच्छा है। इंशाअल्लाह किसी मौके से गैर मुस्लिमों की चूँकि बात चल ही रही है और ये बात तो बड़ी ज़ोर व शोर से काफ़ी दिनों से उठाई जा रही है कि गैर मुस्लिमों को इस्लाम मारने का हुक्म देता है, काटने का हुक्म देता है और उसके लिए जो है कुरान से आयतें ला करके और उनके सियाक़ व सबाक़ से हटा करके बातें की जाती हैं। इस पर भी इंशाअल्लाह हम कभी बात करेंगे। अलबत्ता इस सवाल का जवाब देने से पहले मैं आपको कुछ तमहीदी बातें बता दूं। ये बातें ज़रूर सुने फिर इस सवाल का जवाब लें। वो बात यह है कि सबसे पहले हमें ये देखना है, कुरान की आयत की रोशनी ही में ये सारी बातें मैं आपको बता रहा हूँ और वीडियो लंबी ना हो इसके लिए मैं आयतें नहीं पढ़ रहा हूँ, कि सबसे पहली बात जो कुरान में है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में है कि कोई भी मखलूक अल्लाह की है। कोई भी चीज़ जो अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा की है, चाहे वो चीज़ जानदार हो चाहे बेजान हो, अल्लाह तबारक व तआला ने उसके हुकूक रखे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका मेयार और दर्जा मुतय्यन किया है। तो सबसे पहली चीज़ तो यह है कि कोई भी मखलूक है अल्लाह की, उसके साथ बेहतर मुआमला करने का हुक्म दिया गया है। फिर दूसरे नंबर पे उन मखलूकात में जो इंसान हैं, उन इंसानों के साथ और बेहतर मामला करने का हुक्म दिया गया है। कुरान में भी हुक्म दिया गया है, हदीस में भी हुक्म दिया गया है कि जो भी इंसान है अल्लाह की मखलूक में, उस इंसान के साथ हर इंसान को, मुसलमान को बतौर ख़ास अच्छा मामला करना चाहिए। वो इंसान कोई भी हो, किसी भी मज़हब का मानने वाला हो। फिर उन इंसानों में जो गैर मुस्लिम है और वो आपका दुश्मन नहीं है, यानी उसको आपसे कोई दुश्मनी नहीं है, वो आप पर जुल्म नहीं कर रहा है, आपसे वो नफरत नहीं कर रहा है, एक नॉर्मल इंसान की तरह से आपके साथ मामला कर रहा है, तो फिर उसका मेयार और बढ़ जाता है, उसके साथ और ख़ास तरह का बर्ताव करने का हुक्म देता है इस्लाम मुसलमानों को ख़ास तौर पे। उसके बाद में जो गैर मुस्लिम है, मुसलमान नहीं है, उस गैर मुस्लिम में अगर कोई किताबी है, यानी वो अहले किताब में से है, जैसे यहूदी है और ईसाई है, तो फिर उसके साथ और बेहतर मामला करने का इस्लाम हुक्म देता है। फिर अगर किताबी है उसमें अगर ईसाई है तो ईसाई को और बेहतर तरीके से इस्लाम पेश करता है और उसके साथ और बेहतर मामला करने का हुक्म देता है। और अगर कोई आम मुशरिक है, चाहे वो किताबी है या ईसाई है या आम मुशरिक है, लेकिन अगर वो पड़ोसी है हमारा, अगर वो रिश्तेदार है हमारा, तो उसके साथ और ख़ास बर्ताव करने का हुक्म देता है इस्लाम। तो ये इस तरह से कैटेगरियां हैं और इसी तरह से कैटेगरी मुसलमानों के अंदर भी है। एक इंसान है, मुसलमान है और फिर जो है पड़ोसी है, मुसलमान है, रिश्तेदार है, मुसलमान है, भाई है, मुसलमान है, माँ बाप हैं। तो जिस तरीके से तमाम कैटेगरियां बनती हैं, उसी तरीके से अलग अलग सबके इस्लाम हुकूक मुतय्यन करता है। जिस तरह से गैर मुस्लिमों में कैटेगरी है, उसी तरह मुसलमानों में भी कैटेगरी है। कहने का मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यानी कुरान में और हदीस में, दोनों मकामात पर, दोनों जगहों में लोगों के साथ बेहतर मामला करने का हुक्म दिया गया है। अल्लाह की कोई एक आम मखलूक के साथ भी और उन मखलूक़ात में इंसानों के साथ भी, और इंसानों में कोई मुसलमान हो कोई गैर मुस्लिम हो, सबके साथ अच्छा बर्ताव करने का हुक्म दिया है। अब जहाँ कोई मखसूस बात आई है, जहाँ कोई स्पेशल मामला है, तो वहाँ स्पेशल हुक्म भी है, आम हुक्म है बेहतर मामला करने का। अब सवाल के जवाब की तरफ आते हैं। सवाल ये है कि क्या गैर मुस्लिम फैमिली, गैर मुस्लिम रिश्तेदार, गैर मुस्लिम वालिदैन के साथ बेहतर मामला कर सकते हैं कि नहीं, यानी उन्हें सदका दे सकते हैं कि नहीं। सदक़े का माल, सदका एक मखसूस इस्तिलाह है इस्लाम की, और उस सदक़े का माल जो है, हम अगर वालिदैन मुसलमान नहीं हुए, एक शख्स मुसलमान हो गया, उसके वालिदैन मुसलमान नहीं हैं, तो अपने वालिदैन को वो सदक़े का माल दे सकता है कि नहीं, उसके रिश्तेदार हैं उनको सदक़े का माल दे सकता है कि नहीं। तो देखिए, इस सिलसिले में कुल 4 पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट यह है
سورہ ممتحنہ آیت نمبر 8 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ لا ینہاکم اللہ عن الذین لم یقاتلوکم فی الدین ولم یخرجوکم من دیارکم ان تبروہم وتقسطوا الیہم۔ جو لوگ تم سے جھگڑا نہیں کرتے، قتال نہیں کرتے، دشمنی نہیں کرتے، تمہیں تمہارے گھروں سے نہیں نکالتے، تو ان کے ساتھ بہتر معاملہ کرنے، ان کے ساتھ جو ہے احسان کرنے اور ان کے ساتھ جو ہے حسن سلوک کرنے سے اسلام منع نہیں کرتا۔ تو یہ پہلا پوائنٹ ہے، یعنی اس پوائنٹ کی روشنی میں جو ماں باپ ہیں ان کے ساتھ بہتر سلوک کرنا ہے، اور اس کو صدقے کا مال دیا جا سکتا ہے۔ صدقے کا مال بھی ایک طرح سے حسن سلوک ہے اور بہتر معاملہ ہے، تو دیا جا سکتا ہے۔ اسی طریقے سے حدیث میں ہے، حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ نے اسی قسم کا سوال کیا تھا اپنی ماں کے بارے میں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جواب دیا کہ تم ان کے ساتھ بہتر سلوک کر سکتی ہو اور ان کے ساتھ سارا معاملہ جو ماں کے بارے میں وارد ہے وہ ان سے نبھا سکتی ہو۔ دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر یہ معلوم ہو کہ جس جو ہے والدہ کو یا والد کو یا رشتہ دار کو غیر مسلم مال دیا جا رہا ہے اور اس مال کا وہ استعمال گناہ کے لیے کرے گا، بلکہ اگر مسلمان کے بارے میں بھی معلوم ہے کہ ہم اگر اس کو صدقہ دے رہے ہیں مگر اس صدقے کے مال سے یہ گناہ کا کام کرے گا، اس صدقے کے مال سے یہ جو ہے کوئی جرم کرے گا، تو مسلمان ہی کیا، غیر مسلم ہی نہیں، مسلمان کو بھی نہیں دینا چاہیے۔ مسلمان کو بھی نہیں صدقے کا مال دینا، کوئی مال نہیں دینا ہے اگر یہ معلوم ہے کہ اس مال سے وہ گناہ کا کام کرے گا، جرم کا کام کرے گا۔ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، کہ بھلائی اور تقوی پر مدد کرنی ہے، سرکشی، دشمنی، نفرت اور گناہ پر مدد نہیں کرنی ہے۔ یہ دوسرا پوائنٹ ہے۔ تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ ہم نے جو بات کہی ہے نا کہ صدقے کے مال سے ماں باپ، رشتہ دار اور غیر مسلم فیملیز کے ساتھ، چونکہ سوال یہی ہوا ہے، حسن سلوک کیا جا سکتا ہے صدقے کا مال دے کر کے، تو یاد رہے یہ صدقے کا مال سے مراد صدقے نافلہ ہے۔ صدقے نافلہ اگر ہے تب دے سکتے، اگر صدقے واجبہ ہے یعنی زکوٰۃ کا مال ہے تو زکوٰۃ کے مال کے لیے مصرف متعین ہے، کہاں کہاں خرچ کر سکتے وہ قرآن میں بتا دیا گیا ہے، ان جگہوں کے علاوہ دوسری جگہوں پر زکوٰۃ کا مال خرچ نہیں کیا جا سکتا۔ یہ تیسرا پوائنٹ ہے۔ چوتھا پوائنٹ یہ ہے کہ صدقے واجبہ یعنی زکوٰۃ کا مال بھی غیر مسلم کے لیے خرچ کیا جا سکتا ہے، مگر اس کی ایک صورت ہے، اس کی صرف ایک صورت ہے، وہ ہے تالیف قلب۔ وہ تالیف قلب ہے۔ تالیف قلب کے لیے کسی غیر مسلم کو زکوٰۃ کا مال بھی دیا جا سکتا ہے، لیکن تالیف قلب کے لیے بھی علماء نے قرآن اور حدیث کی روشنی میں شرطیں لگائی ہیں کہ تالیف قلب کا معنی کیا ہے، تالیف قلب کس کو کہیں گے، اس کی صورتیں کیا ہیں، آپ علماء سے رجوع کریں، ان سے پوچھیں۔ مختصر یہ جانیں کہ ایسا شخص جو اسلام کی طرف مائل ہو، جس کے اسلام لانے کی امید ہو، حق قبول کرنے کی امید ہو، قرائن سے پتہ چل رہا ہو، تو اس کو دیا جا سکتا ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ کسی غیر مسلم کو ایسے مال دے کر کے کہ ہم تم کو اتنا پیسہ دیں گے تم اسلام قبول کر لو، یہ اسلام کی تعلیم نہیں ہے۔ آج یہ الزام دیا جاتا ہے مسلمانوں پر کہ کیا نام سے یہ لالچ سے کے ذریعہ جو ہے لوگوں کو اسلام کی طرف لاتے ہیں۔ اسلام نے کہیں ایسا حکم نہیں دیا ہے، نہ تو لالچ کا حکم دیا ہے، نہ تو زبردستی کا حکم دیا ہے۔ بہرحال سوال یہ تھا کہ کیا غیر مسلم والدین کے ساتھ حسن سلوک کے باب میں صدقہ کا مال دیا جا سکتا ہے؟ تو بالکل دیا جا سکتا ہے صدقے کا مال ان کے لیے، بلکہ میں آگے بڑھ کے یہ کہوں گا کہ والدین بطور خاص ماں باپ یا رشتہ دار کا وہی حکم ہے جو عام حکم ہے، یعنی صرف ان کی معصیت میں اطاعت نہیں کی جائے گی، باقی ماں باپ کے بارے میں جس حسن سلوک کا تذکرہ ہے وہ سارا کام غیر مسلم والدین کے ساتھ بھی کرنا چاہیے، اور اسلام اس کی اجازت دیتا ہے۔ بس صرف اور صرف بات صرف اتنی سی ہے کہ ان والدین کی یا رشتہ داروں کی یا لوگوں کی جن کے ساتھ بھی آپ حسن سلوک کر رہے ہیں، شرک میں یا گناہ کے کاموں میں نہ مدد کریں گے، نہ شرک اور گناہ کے کاموں میں جو ہے پیسہ انہیں دیں گے، مال خرچ کریں گے، کسی بھی قسم کا
کوئی تعاون نہیں کریں گے اور نہ تو ان کی باتیں مانیں گے. خاص طور پہ والدین کی جو اطاعت کا حکم ہے تو اطاعت کے حکم سے یہ چیز خارج ہے. غیر مسلم والدین اگر ہیں اور آپ کو گناہ کی بات کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں تو اس میں ان کی اطاعت نہیں ہے. تو خلاصہ یہ ہے کہ غیر مسلم والدین کے ساتھ حسن سلوک کے باب میں صدقے کا مال دیا جا سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم کو حق کہنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.